अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 3-4 मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पहले नंबर पे बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं और इख्तलाफात की वजह है जुडिशल कमीशन के अरकान की नामजदगी के हवाले से पीपल्स पार्टी जो कि उसका शेयर बनता है उससे ज़्यादा मांग रही है, जबकि मुस्लिम लीग नून वो अपना एक रुकन पार्लियामेंट वो भी इस जुडिशल कमीशन का मेंबर बनाना चाहती है। इस हवाले से ये जो तनाज़ा है इसकी हल के हवाले से क्या सजेशन आ रही है, इनके दोनों जमातों के दरमियान जो डिस्कशन चल रही है उस पर तफसीलन बात होगी। दूसरे नंबर पे बात करेंगे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो मुजाहरे हुए और उनकी गाड़ी के ऊपर हमला किया गया पीटीआई के वर्कर्स और एहतजाज करने वाले कुछ अरकान की तरफ से, क्या उसको ये मौजूदा हुकूमत जैसे माजी में कुछ अरकान पार्लियामेंट या कुछ मिनिस्टर्स के ऊपर हमले होते रहे इसी तरह ही इग्नोर किया जाएगा या इसके हवाले से कोई कानूनी चाराजयी हो सकती है। और साथ ये भी कि जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं जस्टिस याया अफरीदी, क्या वो भी इस हवाले से कोई एक्शन ले सकते हैं या इसको वो भी इग्नोर करेंगे, इस पे तफसीलन बात होगी। तीसरे नंबर पे बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर एहतजाज के हवाले से अंदिया दे दिया है। जो उनके सलमान अकरम राजा साहब हैं सेक्रेटरी जनरल पीटीआई के, उन्होंने वकला तहरीक के हवाले से कुछ बातें करना शुरू कर दी हैं। साथ ही ये भी कि 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज करना और इसके ख़िलाफ़ वकला तहरीक का आगाज़ करना, ये और उसके साथ ही ये भी कि अली अमीन गंडापुर भी कोई इस तरह के इशारे दे रहे हैं। लेकिन एक तरफ पीटीआई का जो है वो रद्द अमल ख़ासतौर के ऊपर मौजूदा चीफ जस्टिस को एक्सेप्ट करना हो या जुडिशल कमीशन के लिए नाम देना हो, वो इसके हवाले से भी तफसीलन बात करेंगे। और चौथे नंबर पे बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से एक जज जो लोअर जुडिशरी के जज हैं जज अबुल हसनात, उनके ख़िलाफ़ काफ़ी सख्त रिमार्क्स आए हैं। वजूहात क्या हैं और साथ ही ये भी कि क्या हुकूमत उन जज साहब को हटाने जा रही है या नहीं जा रही, इस पे भी तफसीलन बात होगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो इख्तलाफात सामने आए हैं ख़ासतौर के ऊपर जुडिशल कमीशन की नामजदगी के हवाले से। कल से ये मीडिया के ऊपर रिपोर्ट हो रहा था कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान एक डेडलॉक की कैफियत पैदा हो गई है और वो उसकी वजह जो है वो पीपल्स पार्टी ये मुतालबा कर रही है कि दोनों जुडिशल कमीशन के अरकान जो पार्लियामेंट से हुकूमती इत्तेहाद की तरफ से नामज़द किए जाने हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दोनों सीटें दी जाएं, क्योंकि जो मुस्लिम लीग नून है हुकूमत उसकी तरफ से पहले ही दो अरकान, एक वज़ीर कानून और दूसरे अटॉर्नी जनरल की सूरत में पहले ही हैं, इसलिए ये दोनों सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दी जाएं। तो इस हवाले से कल ये जो डेडलॉक हुआ मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो एक रुकन पार्लियामेंट नामज़द किया गया वो सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब हैं, जबकि पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि बिलावल भुट्टो जरदारी के अलावा फारूक एच नाइक वो भी इस जुडिशल कमीशन के रुकन के तौर के ऊपर उनको भी हुकूमत नामज़द कर दे। साथ ही जो पीटीआई है उसकी तरफ से दो अरकान शिबली फराज साहब जो लीडर ऑफ अपोजिशन हैं सेनेट में वो और लीडर ऑफ अपोजिशन कौमी असम्बली में उमर अयूब साहब, ये दोनों का नाम दिया गया है। ये जो पार्लियामेंट से 4 लोग जाने हैं ये उनके नाम हैं। अब जो पीपल्स पार्टी है वो ये चाहती है कि हुकूमत के पास ऑलरेडी 2 वज़ीर कानून की सूरत और अटॉर्नी जनरल की सूरत में नुमाइंदगान हैं जो कि नामजदगी या नुमाइंदगी करेंगे जुडिशल कमीशन में जजेस की तैनाती के हवाले से, और उसके साथ साथ जो ये बनना है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच उसके हवाले से। इसलिए पीपल्स पार्टी की तरफ से ये जो एतराज़ किया गया, हुकूमत ने ये कहा है कि जो पार्लियामेंट की नुमाइंदगी होती है उसमें तमाम सियासी जमातों का ख़ासतौर के ऊपर जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से एक सीट आप लें और एक सीट हम लेते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी इस हवाले से नहीं मान रही। जो मेरी इतलात हैं हुकूमत की तरफ से ये उनको कहा गया है कि जो ख़ासतौर पे एक जो सिविल सोसाइटी से या किसी माइनॉरिटी से एक वो मेंबर लेना है, वो उस हवाले से कोई बातचीत हो सकती है कि दोनों का कोई मुश्तरका उम्मीदवार लाया जा सकता है। लेकिन बहरहाल जो एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से नुमाइंदगी वो मुस्लिम लीग नून ज़रूर इसमें देगी, और यही वो वजह है कि जो स्पीकर को नाम भेजे गए हैं
اس میں مسلم لیگ نون کی طرف سے سینیٹر عرفان صدیقی کا نام دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو 4 اراکین ہیں پارلیمنٹ سے، یہ اور اس کے ساتھ ساتھ جو 5 ججز ہیں سپریم کورٹ کے، اور ساتھ ایک جو مائنورٹی سے یا جو بھی سول سوسائٹی سے ایک نمائندہ ہوگا، ان کی طرف سے جب یہ جوڈیشل کمیشن، یہ تقریباً نومبر کے، میں نے آپ کو یاد ہوگا کہ 2-3 دن پہلے ہی بتایا تھا اپنے ویلاگ میں کہ حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ نومبر کے پہلے ہفتے میں ہی جوڈیشل کمیشن پورا ہو جائے، اور اس کے بعد جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے اس کی بنانے کے حوالے سے، اس کی تشکیل کے حوالے سے کہ کون کون سے ججز ہونے چاہیے، تاکہ اس پہ کام ہو کے جلد از جلد یہ کیا جا سکے، اس کے اوپر کام کر کے ایک جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے وہ بنا کے جتنے بھی آئینی اور قانونی معاملات ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی معاملات ہیں اس کو حل کیا جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کل میں نے جسٹس منصور علی شاہ کے حوالے سے جو ان کی طرف سے جو ان کے قریبی ذرائع ہیں ان سے بات کر کے جو ایک جسٹس منصور علی شاہ کی طرف سے یہ ایک عندیہ دیا گیا کہ وہ آئینی ترمیم کو، اس کے کانسٹیٹیوشنل جو اسپیکٹس ہیں یا پہلو ہیں ان کو دیکھنا چاہتے ہیں، ایگزامن کرنا چاہتے ہیں۔ پھر آپ ہی میں سے کافی سارے جو میرے ہیں دیکھنے والے ویلاگ، انہوں نے ہی اپنے کامنٹس میں یہ بتایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ جو آئینی معاملات ہیں خاص طور کے اوپر وہ تو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے پاس جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو جسٹس منصور علی شاہ عندیہ دے رہے ہیں کانسٹیٹیوشنل بینچ کے حوالے سے، کیا وہ اس وجہ سے ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ خود اس جو بینچ ہے بطور ایک سینئر موسٹ یا سینئر پیونی جج وہ اس میں نامزد ہوتے ہیں، یا پھر جو حکومت کی طرف سے ایک پلان بنایا جا رہا ہے کہ وہ جسٹس امین الدین خان کو بطور کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سربراہ کے نامزد یا اپوائنٹ کرتے ہیں۔ یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ آگے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ ہوگا کہ کیا یہ جو جسٹس منصور علی شاہ کی طرف سے یہ ایک اشارہ دیا گیا ہے، ان کے پاس مطلوبہ ووٹ ہیں جوڈیشل کمیشن کے اندر کہ وہ خود اس جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے اس کے سربراہ کے طور کے اوپر لگ کے اس جو آئینی ترمیم ہے اس کو وہ کر سکیں، ایگزامن کر سکیں، یا کیا یہ جو موجودہ سپریم کورٹ ہے وہ اس کو ایگزامن کر سکتی ہے، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ جتنے بھی آئینی معاملات ہیں وہ تو آئینی عدالت میں جانے ہیں۔ یہ آنے والے دنوں میں یہ بلکہ مجھے بھی یہ پوچھنا چاہیے تھا جسٹس منصور علی شاہ کے جو قریبی ذرائع ہیں ان سے کہ یہ کس حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں، کیونکہ آئینی ترمیم میں تو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے حوالے سے ہی بات ہوتی ہے۔ بہرحال میری جب بھی ان سے کوئی دوبارہ رابطہ ہوا تو یہ سوال میں لازمی پوچھوں گا، اور اس حوالے سے کلیریفیکیشن بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ کس اس کے تحت، حیثیت کے تحت یہ کہہ رہے تھے کہ وہ ایگزامن کریں گے۔ اس پہ جو بھی ان کی طرف سے جواب آئے گا وہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا، لیکن یہ آگے بڑا انٹرسٹنگ میچ پڑنے جا رہا ہے، خاص طور کے اوپر جوڈیشل جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کی جو جتنے بھی اراکین نامزد کرنے ہیں یا تعینات کرنے ہیں، کہ حکومت کیا وہ اپنے زیادہ جو اراکین ہیں وہ تعینات کروا سکتی ہے یا نہیں کرا سکتی، یہ دیکھنا ہوگا، اور اس پہ جو بھی اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف۔ ہم نے جو دیکھا کہ طوفان بدتمیزی کیا گیا برطانیہ میں جب وہ گئے ہوئے ہیں، تو اس پہ پی ٹی آئی کی طرف سے پہلے تو یہ کوشش آپ نے بھی دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر کہ ہیتھرو ایئرپورٹ کے اوپر انڈے اور ٹماٹر لے کے گئے ہوئے تھے کچھ پی ٹی آئی کے۔ یہ وہ نون لوگ ہیں جو کہ ہر جو پی ٹی آئی کے مخالف ہیں ان کو نہ صرف ٹرول کرتے ہیں، ان کو ہراساں کرتے ہیں، مختلف جو لوگ ہیں یا جو پی ٹی آئی کے مخالفین اگر وہاں پہ ان کو نظر آتے ہیں تو ان کا پیچھا کرنا، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں جو پہلے پی ٹی آئی کے ان جو کچھ چند ایک ہیں جو شر پسند لوگ یہ کرتے آئے ہیں۔ لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ یہ بڑا انفارچونیٹ ہوا جو ان کی گاڑی کے اوپر اٹیک کیا گیا، اور جس طرح گاڑی کے پیچھے بھاگتے ہوئے یہ نعرے بازی اور گالم گلوچ دیتے رہے۔ تو اس پہ کل جو پاکستان کا ہائی کمیشن ہے وہاں پہ برطانیہ میں، انہوں نے یہ اعلان کیا کہ وہ وہاں پہ برطانیہ میں اس حوالے سے باقاعدہ قانونی چارہ جوئی کریں گے۔ پھر یہاں سے جو وزیر داخلہ ہیں محسن نقوی، انہوں نے یہ کہا کہ جتنے بھی یہ پاکستانی ملوث تھے اس حملے میں ان کے شناختی کارڈ بلاک کیے جائیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ تو سارے برطانیہ میں ہی رہتے ہیں، ان کو پاکستانی شناختی کارڈ
या पाकिस्तानी पासपोर्ट से क्या ताल्लुक़ उनका, अगर नहीं भी होगा तो उनके लिए तो कोई वो मामला वैसे या मसला नहीं है। असल मामला यही है कि आप वहाँ पे स्कॉटलैंड यार्ड जो है ये बरतानवी पुलिस उसके साथ ये मामला उठाएं, और ये हर रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर एक मामला बना हुआ है। कभी किसी सियासतदान के पीछे, कभी किसी जज के ख़िलाफ़, कभी किसी ब्यूरोक्रेट के ख़िलाफ़ ये इस तरह ना सिर्फ ये कि ट्रॉलिंग की जाती है बल्कि उनको हरासा किया जाता है, फ़िज़िकली असॉल्ट भी किए जा रहे हैं। अब तो ये शुरू हो गए हैं। तो ये इनके हवाले से हुकूमत पाकिस्तान को सीरियसली, एक तो ये कि बरतानवी हुकूमत से ये मामला टेकअप करना चाहिए एक्सक्यूज़ मी, और साथ साथ ये भी कि यहाँ जो ख़ास तौर के ऊपर पीटीआई को इस ये जो एक ट्रेंड है इसको डिस्करेज करना चाहिए, जो पीटीआई की सीनियर क़यादत है। लेकिन मैंने ये देखा है कि जो पीटीआई के अरकान हैं वो ख़ुद इसको ना सिर्फ ये कि इंडोर्स कर रहे हैं बल्कि वो तो इसको मज़ीद बढ़ावा देने की कोशिश करते हैं कि ताकि ये एक मैसेज जाए उन तमाम, चाहे वो जुडिशरी के लोग हों, ब्यूरोक्रेसी से लोग हों या रिटायर्ड जर्नल हों, कि जो पीटीआई का साथ नहीं देगा उसका यही हशर होगा। ये अगर इस तरह ये ट्रेंड चलता रहा और ये इसी तरह ही पीटीआई हरासा करती रही तो मेरा ख्याल है कि ये पीटीआई का अपना एक तो नुकसान होगा कि किसी भी इदारे में उनके लिए जो भी कोई साफ जो कॉर्नर रखते हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। और फिर उसके साथ साथ ये भी हमने देखा है कि ये जो एक ट्रेंड शुरू हुआ है ख़ास तौर के ऊपर जजेस को हरासा करने के हवाले से, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के आखिरी दिन जब वो रिटायर हो रहे थे और यहाँ पे एक मॉन्यूमेंट का सुप्रीम कोर्ट के बाहर इफ्तिताह कर रहे थे, तो मुझे ये बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि इस जो ट्रॉलिंग का या हरासा करने का जो ट्रेंड शुरू किया गया, ये हमारे ही सहाफ़ती बरादरी से कुछ लोग उन्होंने जो जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के ख़िलाफ़ किया उस दिन, जो सवालात और जो इस तरह की ट्रॉलिंग वाले जो उनका वो पीछा करके किया गया, तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो एक सहाफ़त है या सहाफ़ी हैं, ये एक आईना होता है मुआशरे का, किसी भी जो कि मुआशरे को उसका दिखाते हैं, अक्स दिखाते हैं। अगर ये सहाफ़ी इस तरह की ट्रॉलिंग शुरू कर दें और सिर्फ इसी वजह से कि आपके जो कोई पर्सनल जो लाइकिंग या डिसलाइकिंग या ग्रजेस की वजह से, तो ये बड़ा एक अनफॉर्चुनेट है। मैं समझता हूँ कि ये जो लंदन में वाक़या हुआ उसकी भी ज़िम्मेदारी जो है ये सहाफ़ियों के ऊपर कि इन्होंने इस चीज़ को या इस ट्रेंड को इनकरेज किया है कि आप जब ये कोई रिटायर हो जाए तो उसकी चाहे वो पीछे हरासा करें, उसकी ट्रॉलिंग करें, और फिर उसके बाद हमने देखा फ़िज़िकल जो असॉल्ट किया गया है। तो इस पे जस्टिस याया अफरीदी उस दिन साथ थे जब ये काजी फ़ायज़ ईसा के ख़िलाफ़ यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में जब उनकी ट्रॉलिंग की गई, उनका पीछा किया गया और बड़े नाजेबा किस्म के सवालात और नाजेबा किस्म के जो बिहेवियर था वो एक शो कराया गया कुछ सहाफ़ियों की तरफ से। तो उसके बाद ही हमने देखा है कि जस्टिस याया अफरीदी ने जो यूट्यूबर्स थे उनका दाखिला बंद कर दिया। अब भी जितने सहाफ़ी वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, एक तो बड़ी सख्ती कर दी गई है, कोई भी जो गैर मुतलका शख्स है या इवन सहाफ़ी भी हो जिसकी बीट नहीं है सुप्रीम कोर्ट की, वो अब अंदर नहीं जा सकता। अगर जाना भी है तो उसके लिए पहले बाकायदा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफिस से इजाज़त लेनी पड़ती है। तो जस्टिस याया अफरीदी के आने के बाद कुछ हद तक सख्ती हो गई है। ये जो एक तूफ़ान बदतमीज़ी मचाया हुआ था सुप्रीम कोर्ट के प्रेमिसेस में ही खड़े होके जो जजेस के हवाले से जो बातें की जाती थी, तो मेरा ख्याल है कि ये जस्टिस याया अफरीदी भी ये सारे मामलात को देख रहे होंगे, और अगर उनके ही किसी मुअज़्ज़ज़ जज जो जुडिशरी के रुकन थे उनको इस तरह हरासा किया जाता है, तो आने वाले दिनों में अगर हुकूमत कोई संजीदगी से नहीं लेती कोई इस हवाले से एक्शन, तो ये अदलिया की तरफ से भी आ सकता है, क्योंकि अदलिया को भी अपनी जो एक रिस्पेक्ट है या वक़ार है वो बहुत ज़्यादा अजीज़ है। बहरहाल इस पर मज़ीद जो भी अपडेट और इन्फॉर्मेशन होगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। अब ज़रा बात कर लेते हैं पीटीआई की तरफ से। एक बार फिर जो सलमान अकरम राजा साहब हैं पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल, उनकी तरफ से एक अंदिया दिया गया है कि वकला तहरीक चलाने का 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज या उसके ख़िलाफ़ एक तहरीक चलाने के हवाले से, तो उस पर मैं समझता हूँ कि ये जो पीटीआई का दोहरा मेयार है और ये कन्फ्यूजन है या कन्फ्यूज़ एक पॉलिसी है, उसकी समझ नहीं आ रही। एक तो इससे मैं समझता हूँ कि पीटीआई को सियासी तौर के ऊपर जितना नुकसान हो चुका है वो आपके सामने है कि जो पीटीआई की तरफ से एक सोलो फ्लाइट लेने का एक सिलसिला है वो आज से नहीं है, पहले दिन से, जब से इस्टेब्लिशमेंट ने इनको 2010-11 से एक प्रमोट करके लाहौर वाला जलसा था, उसके बाद इमरान खान ने तमाम जो सियासी जमातें थी उनके साथ हाथ मिलाना छोड़ दिया। वो जो एक नारा लेके कि बाकी तमाम चोर और करप्ट हैं और सिर्फ वही जो है वो इस पाकिस्तान के वाहिद ईमानदार जो
پولیٹیشین کے طور پہ ہیں، اس لیے وہ کسی کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے۔ ایک تو پولیٹیکلی ان کو اس سے بہت زیادہ نقصان ہوا، خاص طور کے اوپر جتنا بھی پولیٹیکل کرائسس اگر ماضی میں دیکھیں تمام سیاسی جماعتیں اسٹیبلشمنٹ کے بھی زیر اعتاب آئی، وہ حکومت سے نکالا بھی گیا، ان کو سب کچھ ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی جو سیاستدان ہوتے ہیں وہ اپنے لیے دروازے اور کھڑکیاں ہمیشہ کھلے رکھتے ہیں، وہ مذاکرات کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتے، چاہے وہ اپنے مخالفین کے ساتھ ہو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو۔ لیکن عمران خان نے جب ان کو اقتدار ملا تو تب بھی انہوں نے جو اپوزیشن تھی جماعتیں ان کے ساتھ ہاتھ ملانا اور ان کے ساتھ بیٹھنا یہ گوارا تک نہیں کیا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ جو ایک سیاسی معاملات جب ایک اس نہج تک پہنچ گئے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ، پھر اس کے بعد جو عمران خان نے سفر کیا اور ان کی سیاسی جماعت نے جو سفر کیا، پھر کوئی پولیٹیکل پارٹی ان کے اوپر ٹرسٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں کہ ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں یا ان کے ساتھ کوئی مل بیٹھ کے کوئی بھی پالیسی۔ ایون اگر آپ ریسنٹ موسٹ میں دیکھیں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو ان کا ایک مولانا فضل الرحمان بھی یہ پبلکلی کہتے ہیں کہ ان کا کوئی ان کے ساتھ الحاق نہیں ہے یا کوئی ان کے ساتھ اس حوالے سے کوئی اتحاد نہیں ہے۔ دونوں اپوزیشن جماعتیں ہیں، دونوں کے اپنے اپنے جو ایجنڈا اور پالیسیز ہیں، ہاں جو ایک کامن جو ہوگا، جو مقاصد ہوں گے اس کے لیے ہم ساتھ ملیں گے، ادروائز کوئی ہمارا اتحاد نہیں ہے۔ جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کیا گیا یا باقی جماعتوں کے خلاف کیا گیا، تو اس حوالے سے ایک تو سیاسی طور کے اوپر یہ پی ٹی آئی بہت زیادہ تنہا ہو چکی ہے۔ پھر دوسرے جو فرنٹس ہیں، چاہے وہ لیگل فرنٹ ہو، اس پہ جو عمران خان کی طرف سے شروع میں ہی جب یہ ایک پالیسی اپنائی گئی کہ جب یہ 9 مئی کے بعد جیل میں چلے گئے تو اپنی جو پارٹی تھی انہوں نے تمام جو اہم جتنے بھی عہدے تھے اور جتنے کام تھے وہ وکلاء کے حوالے کر دیے کہ وکلاء ہی ان کو نکالیں گے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ وکلاء بھی وہ نکالنے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ عمران خان کے جو جتنے بھی کیسز کے حوالے سے دیکھا جائے تو وکلاء کی طرف سے جو ایک وہ کیا گیا تھا۔ پھر اب ریسنٹ موڈ جو اس کی ناکامی کے ایک جو میں سمجھتا ہوں معراج ہے، یہ موجودہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے الیکشنز ہیں جس میں حامد خان سرفہرست جو وکلاء گروپ ہے وہ ایک بار پھر سے ناکامی کا ان کو سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ باقی جتنے بڑے وکلاء تھے جن کو عہدے دیے گئے تھے پی ٹی آئی کے، میں یہ سمجھتا ہوں جب یہ عمران خان نے فیصلہ لیا تھا تو اسی دن ہی میں نے یہ کہا تھا کہ یہ عمران خان کی طرف سے بڑی غلط ایک فیصلہ لیا گیا ہے، کیونکہ جو وکلاء ہیں ایک تو یہ کہ ان کو اپنے کیس سے یا اپنے جو انٹرسٹ ہوتے ہیں وہی عزیز ہوتے ہیں۔ وکلاء کے لیے کوئی کلائنٹ جو ہے، آج یہی سلمان اکرم راجہ صاحب تھے جو پہلے نواز شریف کے کیس بھی لڑتے رہے، باقی پیپلز پارٹی یا باقیوں کے بھی لڑتے رہے، اور اب پی ٹی آئی کی طرف سے سیکریٹری جنرل ہے۔ اسی طرح کے اور جتنے بھی آپ وکیل دیکھ لیں ان کے لیے تمام کلائنٹس ایکول ہوتے ہیں، تو ان کے لیے ایک میں سمجھتا ہوں کہ سنہری موقع تھا۔ وہ ایک پولیٹیکل اس میں آ گئے، انہوں نے پارلیمنٹ کی بھی جیت کے وہ اراکین بن گئے، تو ان کے لیے کیا مسئلہ تھا کہ عمران خان باہر نکلے یا نہ نکلے، بلکہ ان کو تو زیادہ یہ سوٹ کرتا تھا کہ عمران خان جیل میں ہی رہے تاکہ وہ ان کی ایک جو اجارہ داری ہے وہ قائم رہے۔ اب یہ جو سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے دوبارہ سے کہ ہم وکلاء تحریک شروع کریں گے، 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کریں گے، لیکن اسی میں ہی پی ٹی آئی کی کنٹراڈکشن جب یہ بیان دے رہے ہیں اس کے ساتھ ہی پی ٹی آئی کی طرف سے دو جو دیے گئے ہیں اراکین کے نام جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے، ایک طرف یہ 26ویں آئینی ترمیم کو نہ صرف یہ ایکسیپٹ کر چکے ہیں، جسٹس یایا افریدی کی تقریب حلف برداری میں گئے، پھر پہلے بھی انہوں نے نام دیا جو ججز جو چیف جسٹس کی نامزدگی کے حوالے سے کمیٹی تھی، لیکن یہ پھر انہوں نے اچانک دوسرے دن جا کے اپنے نام واپس لے لیے اور بائیکاٹ کر دیا۔ اب دوبارہ سے جوڈیشل کمیشن میں اپنے 2 لوگوں کو نامزد کر دیا اور دوسری طرف آئینی ترمیم کو غیر آئینی یا اس کو چیلنج کرنے کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں۔ تو یہ جو پی ٹی آئی کی کنفیوزڈ ایک پالیسی ہے اور یہ جو دوہرا معیار ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہی اس کی وجہ سے ایک تو سیاسی طور کے اوپر جو انہوں نے کسی جماعت کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کا فیصلہ کیا، اور دوسرا یہ تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کو مزید نقصان ہوگا لیگلی بھی اور پولیٹیکلی بھی۔ بہرحال اس پہ پی ٹی آئی کو کسی ایک طرف جو ہے یہ مل بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہوگا کہ اگر عمران خان کا واقعی ان کو باہر نکالنا ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو ایک سیاسی تحریک چلانی ہوگی، تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل بیٹھنا ہوگا، کیونکہ سیاستدان ہی ہوتے ہیں جو کہ راستہ نکالتے ہیں۔ اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ سے شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے جج ابو الحسنات جو لوور جوڈیشری سے ہیں ان کے حوالے سے کافی سخت ریمارکس اور ریزرویشنز کا اظہار کیا گیا ہے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی طرف سے۔ وہ کل انہوں نے جو اعظم سواتی کا ایک
کیس تھا اس کے دوران یہ کہا کہ یہ شخص ابھی تک یہاں پہ ہی ہے، ابھی گیا نہیں ہے. ہم نے تو جو انسپیکشن کمیشن کی طرف سے یہ اپنی ریکمنڈیشنز تھی وہ بھجوا دی تھی کہ اس کو واپس بھیجا جائے. یہ پنجاب سے آئے تھے تو ان کو واپس جو پنجاب کی جوڈیشری ہے اس میں واپس بھیجا جائے. یہ پہلے بھی سائفر کیس میں بہت بڑے بلنڈر اور انصاف کا قتل کر چکے ہیں، تو یہ اب دوبارہ آگے ہیں. بہرحال یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے ایک وہ ریزرویشنز کا اظہار کیا گیا ہے لوور جوڈیشری کے حوالے سے، یہ لوور جوڈیشری کا صرف ایک کسی جج سے ریلیٹڈ معاملہ نہیں ہے. لوور جوڈیشری اوورآل جو ہے وہ پاکستان میں سائلین کو انصاف ملنے میں دقت ہوتی ہے، سائلین کو خاص طور کے اوپر کیسز کی فکسیشن ہو یا باقی اصل معاملہ جو بڑی عدالتیں ہیں اس سے بھی زیادہ جو لوور جوڈیشری ہے جہاں پہ کیسز کے حوالے سے کرپشن جو ہے وہ زبان زد عام ہے، بہت سارے لوگوں کو انصاف ملنے میں مشکلات ہوتی ہے. تو جو ہماری سپریم کورٹ ہے خاص طور کے اوپر اس کو، اور جو جسٹس منصور علی شاہ جو الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن والا ایک سسٹم لانا چاہتے تھے، میں سمجھتا ہوں ان کو فوکس کرنا چاہیے لوور جوڈیشری کے اوپر. جب تک وہاں پہ اصلاحات نہیں آئے گی عدلیہ کے اندر، تب تک پاکستان میں عام سائلین کو انصاف ملنا بہت زیادہ مشکل ہے. اس پہ مزید جو بھی انفارمیشن اور اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.